السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تبلیغ میں جو وقت لگائے گا ان کے لیے بہت اہم بیان مولانا اسماعیل صاحب کا جزاک اللہ ماشاء اللہ ہمارے بڑے فرماتے ہیں کہ دعوت کی محنت کرتے کرتے آدمی دین کے تقاضوں پر نہ جان کی پرواہ کرے نہ مال کی پرواہ کرے نہ اولاد کی پرواہ کرے جان دینے کا موقع جان دے دیں گے پورا مال لگانے کا موقع پورا مال لگا دیں گے اور جس وقت تقاضہ آئے گا اس اولاد آل آل کو چھوڑ کے چلے جائیں گے اس پر آنا ہے ہم پہ بہت سے ایسے ہیں جو سال سال لگائیں گے سال لگانے کے بعد کئی سال تک نہیں لگائیں گے تو سال لگانا اس لیے تھوڑا کہ دوسرے سالوں میں گھر بیٹھنا ہے سال لگا کر اپنی سالانہ جو ترتیب ہے چار مہینے کے چلے کی وہ باقی رہنی چاہیے چار مہینے لگانے کے ہیں چار مہینے لگا کر آنے کے بعد اللہ توفیق پروفیٹ ہر سال چار مہینے لگائے یا کم سے کم سالانہ چلہ تو کسی حال میں نہیں چھوٹنا چاہیے بزرگوں نے ہمیں اور آپ کو اللہ کے راستے میں نکلنے کی جو ترتیب بتائی ہے کہ بھائی مہینے میں تین دن دو یہ تین دن قربانی ہے جو تین دن, دن دینا کا تمہارا وقت ہے اس پر دنیا کا کوئی بھی کام آئے چھوڑ دے آدمی اور آپ کے تین دن میں چلا جائے اور تین دن میں جانا نہیں ہے بلکہ آپ کے ساتھ جماعت بنا کر جانا ہے ہمارے عزرجی فرماتے رحمت اللہ علیہ کہ ستائیس دن گھر رہ کر اپنے محلے میں چل پھر کر محنت کر کے اپنی جماعت بناؤ دس آدمی نئے تیار کرو نئے ساتھیوں کو لے کر جاؤ گے تو تمہیں ہماری تربیت ہوگی ہمارے بڑے فرماتے ہیں کہ جب پرانا آدمی نئے آدمیوں کو ساتھ لے کے جائے گا تو اس میں اس کی اپنی تربیت ہوگی اس کی ترقی ہوگی اور جو نئے ساتھی ان کے ساتھ جائیں گے پرانوں کے ساتھ ان کی تربیت ہوگی نکلنے سے آدمی نہیں بنتا نکلنا ایک عمل ہے لیکن نکلنے کے زمانے میں امال ہے اجتماعی امال انفرادی اعمال اس کا جتنا آدمی پابند بنے گا اور پابندی سے وقت گزارے گا اتنا اس کا ایمان بنے گا اللہ سے تعلق بڑھے گا اور اس کی, اس کی تربیت ہوگی یعنی پرانوں کی تشکیل کرنی پڑ یہ تو کوئی سمجھ میں آتی نہیں ہے آدمی کاروبار کرتا ہے اور کاروبار میں جب نفع دیکھتا ہے تو کاروبار بڑھاتا ہے اس کو کوئی کہنا نہیں پڑتا کاروبار بڑھا اور بڑھاتا ہے خود بغیر تشکیل کے اور تبلیغ میں معاملہ چار میں لگانے کے بعد سات میں لگانے کے بعد بات سمجھ میں آئی میری ضرورت ہے اور میرا نفع اور فائدہ اسی میں ہے پھر بھی آدمی کے اندر ہی بات نہیں کہ میں اپنے آپ اپنا تشکیل کر کے اپنی جماعت بناؤں اس دین کی محنت میں لگ کر قربانی دیتے دیتے اس مقام پر پہنچنا ہے جس مقام پر صحابہ نے قربانی دی ہے ہمارے بزرگوں کی بزرگوں کا فرمان یہ ہے کہ قربانی میں ہم اپنے زمانے کے لوگوں کو نہ دیکھیں قربانی میں صحابہ کو دیکھیں کہ صحابہ نے اللہ کے دین کے لیے کیا قربانی دی تھی صحابہ کی قربانی کا حال تو یہ ہے کہ آج شادی ہوئی ہے رات رات ہے اور اللہ کے دین کا تقاضا آیا تو اپنی دلہن کو چھوڑ کے چل دیے اللہ کے دین کا تقاضا آیا تو دین کے تقاضے پر وہ اپنا پورا مال لے کے حاضر ہو گئے آدھا مال لگانے تیار ہو گئے اور دین کے تقاضے پر اپنا نظام بنایا کہ مسجد نبی میں جماعتیں آ رہی ہیں ان کی ان کے نسرت کے لیے ہمیں وقت فارغ کرنا چاہیے آنے والوں کے ساتھ وقت لگانا ہے اعمال میں جو نئے نئے نئے, نئے ساتھ لوگ آتے تھے ان کو دین سکھانا تعلیم کے حلقوں میں بیٹھ کر ان کو نماز سکھانا اور ان کو کھلانا اپنا کھلا کر ان کو کھلانا پلانا اور جب جائیں واپس تو پھر انہیں راستے کا توشہ دینا ادیا دینا آؤ نہ کرنا یہ سب چیزیں صحابہ کی زندگی میں تھی وہ چیز ہماری زندگی میں آنی چاہیے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جو حضرات تبلیغ میں وقت لگاتے ہیں اور نیکیاں ہی کماتے ہیں تو ان کے لیے بہت اہم کارگزاری مولانا صاحب نے کی تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب تبلیغ میں اپنا وقت لگائیں اور لوگوں کو تبلیغ کی طرف بلائیں اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہوگی اور آخرت سے نجات ہوگا اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو اس بیان کو یہ لائک سبسکرائب کیجئے بیل بلائکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بروقت دیکھ سکیں